अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नहु खैरुन नासिरिन व मुईन। अहकाम इस्लामी के सिलसिले में हमारी बहस खुम्स के बारे में है और खुम्स इस्लामी मालियाती निज़ाम और फ़िक़ही मालियाती निज़ाम का एक अहम उन्सुर हैं और इसी तरह फ़ुरूई दीन जिस तरह नमाज वाजिब हैं, जिस तरह रोज़े वाजिब हैं, जिस तरह ज़कात देना वाजिब हैं, इसी तरह फ़ुरूई दीन में से एक फ़ुरू और एक वाजिब खुम्स है। खुम्स के लुग़वी माना हैं एक पाँचवें के, जिस तरह उश्र के माना हैं एक दसवें के। यानी इंसान अहल बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के फ़िक़्ह में, फ़िक़्ह अहल बैत में और शिया अहकाम में हर इंसान अपने माल का पाँचवा हिस्सा, उस माल का पाँचवा हिस्सा जो मनफ़ात हो, जो बचत हुई हो, उसे वो ख़ास शराइत के साथ अपने मुज्तहिद को अदा करता है। इसको खुम्स कहते हैं। अब खुम्स किन चीज़ों पर वाजिब हैं? सबसे पहला चीज़ जिस पे खुम्स वाजिब हैं, काम और कस्ब, उसका फ़ायदा। इंसान तनख्वाह लेता है, एक साल जो भी बचत होगी उस रकम पर खुम्स वाजिब है। कोई इंसान कारोबार करता है, कारोबार एक साल के बाद जो उसको मुनाफ़े हासिल हुआ है, खालिस मुनाफ़े, खालिस नफ़ा जो उसको हासिल हुआ है, उस पर खुम्स देना वाजिब है। पहली चीज़ जो कि अहम है, आम तौर पे हमारे जो है मुब्तला भी यही है, मुब्तला भी जो मसला है वो इसी का है। दूसरी चीज़ जिस पे खुम्स वाजिब है वो मादनियात हैं। किसी को कान निकली है किसी चीज़ की भी, तो उस पर खुम्स वाजिब हैं, जिनको कहते हैं मादनियात। ख़जाना जो आजकल इन्हें मुश्किल है ये काम, लेकिन अगर किसी को ख़जाना मिल गया तो उस पर खुम्स वाजिब हैं। और चौथी चीज़ जिस पर खुम्स वाजिब हैं वो माल जो हलाल माल हराम माल के साथ मखलूत हुआ हो, उस पर खुम्स वाजिब है। एक और चीज़ जिस पर खुम्स वाजिब है वो जवाहरात, जो समंदर में गुत्ता लगाने से निकाले जाते हैं, उन पर खुम्स वाजिब है। एक और चीज़ जिस पर खुम्स वाजिब है वो जंगी गनाइम है। और आखिरी चीज़ जिस पर खुम्स वाजिब है वो ज़मीन जिसको काफिर ज़िम्मी मुसलमान से ख़रीदता है। काफिर ज़िम्मी किसको कहते हैं? काफिर ज़िम्मी उस काफिर को कहते हैं जो मुसलमानों के दरमियान ममलिकत इस्लामी में रहता हो अपने शराइत के साथ। अगर वो कोई ज़मीन मुसलमान से ख़रीदे उस पर खुम्स देना है उसको। तो सबसे पहला इन्हें इस खुम्स के बारे में जो मसाइल हैं वो ये हैं कि जब तक कि जिस चीज़ में खुम्स वाजिब हैं, अगर उसका खुम्स निकाला न गया, मुज्तहिदीन हज़रात फरमाते हैं कि उनमें तसर्रुफ़ करना हराम है, गस्ब का हुक्म रखता है, यानी हम उस पर तसर्रुफ़ नहीं कर सकते हैं। बस अगर खुम्स अदा किए बिना उस माल में तसर्रुफ़ किया गया या उसको ख़र्च किया गया जिस माल में खुम्स वाजिब हैं, तो एक पाँचवें के हिस्से का ज़ामिन होता है। यानी एक पाँचवें के हिस्से के लिए उसको मुज्तहिद या मुज्तहिद के वकील की इजाज़त ज़रूरत है, जिसको हम आम तौर पर कहते हैं कि उसमें मामला फजूली है, फ़िक़ही लिहाज से कहते हैं। यानी जब तक कि मुज्तहिद की इजाज़त न हो, जब तक कि नाइब मुज्तहिद की इजाज़त न हो, जब तक कि मुज्तहिद के वकील की इजाज़त न हो, तो उसमें जो है ना वो तसर्रुफ़ नहीं कर सकता है।
اس کو کہتے ہیں کہ یہ فضولی معاملہ ہے. خوب اچھا، بس یعنی انسان خمس کے مال کو، جس چیز میں خمس واجب ہیں، اس مال کو خرچ نہیں کر سکتا ہے. اچھا، دوسرا مسئلہ اس سلسلے میں یہ ہے کہ خمس کے بارے میں، کہ اگر ہم جانتے ہیں کہ ایک ایسے شخص سے ہم لین دین کرتے ہیں جو خمس کا پابند نہیں ہے، اور یقین ہے ہمیں کہ وہ خمس ادا نہیں کرتا، تو ہم اس کے ساتھ یعنی معاملہ نہیں کر سکتے ہیں. یا اگر ہم معاملہ کریں، اس معاملے میں 1/5 جو کہ مجتہد کا حق ہے، وہ ہم اس میں جو ہے نا ضامن ہوں گے، جب تک کہ مجتہد کی جو ہے نا اجازت نہ آئے یا نائب مجتہد کی اجازت نہ آ جائے. بس ہمیں ضروری ہے کہ خمس ادا کریں. ٹھیک. تو ایک اور چیز جو ہے نا، اگر اس معاملے میں، اگر اس رقم میں، جس رقم میں ہمیں خمس واجب دینا ہے، ہم نے کوئی رقم ہمارے پاس موجود ہے، اس میں خمس واجب ہے، اس سے ہم نے لباس خرید لیا، اس سے ہم نے کپڑے خرید لیا یا ضروریات خرید لیے. کہتے ہیں کہ مجتہدین حضرات فرماتے ہیں کہ اس میں ہم یعنی نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں. بس اگر جائے نماز اس چیز سے، اس پیسوں سے خریدی گئی ہو جس میں خمس واجب تھا، اور ہم نے اس میں خمس ادا نہیں کیا، اس جائے نماز پہ نماز نہیں پڑھ سکتے. اگر کپڑے خریدے ہم نے اس مال سے جس مال میں خمس واجب تھا، اس مال میں ہم نے کپڑے، اس مال سے ہم نے کپڑے خریدے، ان پیسوں سے ہم نے کپڑے خریدے، ان کپڑوں میں اگر ہم نماز پڑھیں گے، ان میں نماز باطل ہے. بس یعنی یہ ہے خمس کی تعریف، اور جو مجتہدین اس سلسلے میں بیان کرتے ہیں خمس. سب سے پہلا چیز جس پہ خمس واجب ہیں وہ سالانہ بچت. انسان پورے سال کام کرتا ہے، پورے سال کاروبار کرتا ہے. کاروبار کرنے کے بعد جو مبلغ، جو رقم یا جو مال آخر سال اس کے پاس بچے، اور جو بچت ہوئی مال، اس پر خمس واجب ہیں. خمس کے جو ہے نا، یہ خمس مجتہد کا حق ہے. اور خمس کے 2 حصے ہوتے ہیں، ایک ہے مال امام، دوسرا ہے مال سادات. ایک حصہ یعنی اس 5ویں حصے کو 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں. ایک حصہ امام کو دیا جاتا ہے، دوسرا حصہ جو ہے نا ان غریب سادات کو جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد میں سے ہو. بس فائدے کی بحث جب ہو گئی، منفعت کی بحث جب ہو گئی، اس کو ہم 3 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. جو زراعت میں انسان کو فائدہ ہو جائے، باغوان ہیں یا جو آدمی کھیتی باڑی کرتا ہے، گندم، جو، شالی وغیرہ اگاتا ہے، جو چیز اس میں جو ہے نا منفعت حاصل ہو جائے گی پورے سال، آخر سال میں، اور اس میں جو ہے نا خمس واجب ہے. تجارت جو آدمی کرتا ہے، تجارت میں جو فائدہ حاصل ہو گیا سال کے آخر میں، اس پر خمس واجب ہے. اور املاک، جائیداد میں نے خریدی ہے، کسی نے جائیداد خریدی ہے، جو اس میں جو انسان کو بچت ہوا ہے، یا انسان اپنی ضروریات سے زیادہ جو جائیداد خریدے، اس پر خمس واجب ہیں. تنخواہ جو انسان لیتا ہے، جو ملازم کام کرتے ہیں، سرکاری اداروں میں کام کرتے ہیں، جو تنخواہ وہ ہر مہینے لیتے ہیں، 1 سال تک جو اخراجات کو نکال کر، جو اخراجات اگر کم ہو جائیں، اگر جو چیز اس کے پاس زیادہ آ جائے، اور جو بچت اس کے پاس، اس ملازم کے پاس ہو، اس میں خمس واجب ہے. اب کچھ چیزیں ہیں جن میں خمس واجب ہی نہیں ہے. علماء نے، مجتہدین نے ان کو استثناء کیا ہے، ان میں خمس واجب نہیں ہے. مثال کے طور پر میراث. اگر انسان کو میراث میں کوئی چیز ملے، اس پر خمس واجب نہیں ہے. مہر جو عورت کو دیا جاتا ہے، مہر پر خمس واجب نہیں ہے. وہ اس کا حق ہے، عورت کا حق ہے. شادی پہ مہر دیا جاتا ہے ایک لڑکی کو، اس پہ جو ہے نا خمس واجب نہیں ہے. ہبہ جو ہم بخش دیتے ہیں، باپ اپنے بیٹے کو کچھ بخشتا ہے، باپ اپنی بیٹی کو
بائی اپنے بائی کو بخش دیتا ہے کچھ تو اس میں خمس واجب نہیں ہے. ہدیہ اگر جو دیا جاتا ہے، کسی نے کسی کو گفٹ میں دیا کوئی چیز، حضرت آیت اللہ خامنئی کے پاس ان کی نظر میں ہدیہ کا خمس نہیں ہے اگر اس کی شان کے مطابق ہو. لیکن حضرت آیت اللہ سیستانی اس سلسلے میں فرماتے ہیں کہ ہدیہ میں خمس ہیں آیت سیستانی کی نظر میں. اچھا، انعامات جو انسان کو ملتے ہیں ان پر خمس نہیں ہے. وقف جو انسان کرتا ہے خدا کی بارگاہ میں، جو مساجد ہیں، امام بارگاہیں ہیں، ان پر خمس واجب نہیں ہے. اچھا، اور انسان کے جو اخراجات ہیں، انسان کے جو سالانہ اخراجات ہیں، دن کے اخراجات ہیں، ایک مہینے کے اخراجات ہیں، ان پر خمس واجب نہیں ہیں. انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ سے کہ وہ ہمیں احکام اسلامی پر عمل کرنے کی توفیق عنایت کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.